अजवाजे मुर्तजा को मिला शरफ अजल से जो अजवाजे मुर्तजा को मिला कहां ये मर्तबा नामों से औसिया को मिला जो कुछ शरफ था वो सब अशरफ उन्निसा को मिला आसिया को मिला मगर ये दर जभी हिस्से में किसके आया है मगर ये दर जब ही हिस्से में किसके आया है जो बाद फातिमा उम्र बनी न पा मिलकर दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद जो बादे फातिमा उम्मुल बनी ने पाया है मुलाहिज़ा फरमाइएगा न क्यों बतू नशी ये अर्श वकार वो माँ हुसैन की ये मादर अलम बरदार किया हुसैन उम्मत पे फातिमा ने निसार किए हुसैन पा कुर्बान इन्होंने बेटे चार इमाम फातिमा के नूर ऐन को सम हसन को पेशवा आका हुसैन को समझे हसन को पेशवा आका हुसैन को समझे मिलकर दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर
دمِ اخیر علی نے یہ ان کو دی تھی خبر کہ ہوں گے فدی چار پہ سر یہ اپنے بیٹوں کی تعظیم کرتی تھی اکثر پسر جو پوچھتے کہتی فدا ہوں میں تم پر نہ کیوں میں فخر کرو فخر والدین ہو تم غلام فاطمہ ہو فدیہ حسین ہو تم شرف ازل عباس کی ایک ربائی اور پیش کر دوں گا آپ کیونکہ بی بی کا ذکر ہوا ہے تو ان کا بھی ذکر بھی باردی کا نعرہ ہے صلوات اللہم صلی علی محمد و کیا عوج کیا مقام
भाई का कितना लगी ये का
اور ایک سورہ فاتحہ جن مرحومین کی سال صاحب کی مجلس منعقد کی جا رہی ہے ان تمام مرحومین کے لیے اور جملہ ارواح المؤمنین والمؤمنات شہداء ملت جعفریہ شہداء رائے فرشہ صاحب نے لواحقین کو ملا کر جملہ علماء مجتہدین ذاکرین نوا خان مرثیہ خان سوس خان حضرات کو ملا کر ایک سورہ فاتحہ تلاوت فرما لیجیے. اس میں ہمارے والد سید فائق حسین رضوی نے سید شائق حسین رضوی اور بھائی کے جوان فرزند بھی اس دنیا سے رخصت ہوئے ان کو ہی ملا کر ایک سورہ فاتحہ تلاوت فرمائیں. بسم اللہ فلک پر بھی نہ تھا جس کا جواب جس کو
حاصل تھے شجاعان عرب کے القا جس کی کھیتی سے اگے مہر و نجوم و مہتا جس کی کھیتی سے اگے مہر و نجوم و مہتا ان کے در پر بھی زمانے کا سلام آیا اور تو اور یہاں پہلا امام آیا اور تو اور یہاں پہلا امام آیا کربلا میں ہوا اس بی بی کا تاراج مکان ہر بسایا تھا کہاں اور لگے آقا چار بیٹوں کی جوانی ہوئے نظر طوفان بود خالی لیے تقدیر کو روتے رہے ماں بود خالی لیے تقدیر کو روتے رہے ماں شامل ان کا بھی ہے خوشام کے دیواروں میں ان کی بہوئے بھی پھرائی گئے بازاروں میں ان کی بہوئے بھی پھرائی گئے بازاروں میں جب یہی قافلہ لٹ پٹ کے مدینہ پہنچا قتل شبیر کے آنے لگے ہر دل سے صدا سن کے یہ مادر عباس کا سرخ ہوا جوش میں آکی پکاری کہ یہ ہے ماجرہ کیا جوش میں آکی پکاری کہ یہ ماجرہ کیا غیر ممکن ہے میرا خود دغا کر جائے زندہ عباس و زہرا کا پسر مر جائے زندہ عباس و زہرا کا پسر مر جائے ابھی مادر عباس تو صدمے سے نڈا نظر آیا سر سورہ کے پریشاں ہے ماں کہا سورہ نے یہ دادی سے چلے گھر فلحال تشنہ لب سو گئے پردے میں سب آپ کے نال تشنہ لب سو گئے پردے میں سب آپ کے نال کس طرح رن میں چچا کا مداوا کرتے کٹ گئے شان تو بابا کی مدد کیا کرتے کٹ گئے شان تو بابا کی مدد کیا کرتے گھر میں آئی تو نظر آئے وہ دل بر ہر سو دیکھا ایک مشک لیے گو میں بیٹھی ہے بہو دیکھا ایک مشک لیے گو میں بیٹھی ہے بہو خاک بالوں پہ ہے سوجے ہوئے دانوں بازو خاک بالوں پہ ہے سوجے ہوئے دانوں بازو اپنی تعریف سناتا ہے ہر ایک زخم گلو نن بچے سوئے آدھا نگراب بے آگ تو بجھ گئی کرتوں پہ نشاب بے آگ تو بجھ گئی کرتوں پہ نشاب بے ہے دامن فضل پہ دیکھے جو لہو کے دھبے بولی اے لال تجھے کس نے یہ مارے دھرے آئے آدھوئے حرم صاحب اولاد نہ تھے فضل کے ہوتوں سے یہ جملے نکلے قرب میں فضل کے ہوتوں سے یہ جملے نکلے کچھ نہ پوچھیں کہ میرا حضبو ہے دادی یہ تو بابا کے کٹے ہاتھوں کا خو ہے دادی یہ تو بابا کے کٹے ہاتھوں کا خو ہے دادی سن کے عباس کے ہاتھوں کی حکایات اعلیٰ سن کے عباس کے ہاتھوں کی حکایات اعلیٰ جھک گئی شکر کے سجدے میں وہ بادی دائنا پہلے سوچا کہ طلبگار قضا کیا غم ہے
सोचा के तलब गार कजा का क्या हाल ख्याल आया के जब हाथ हुए होंगे फिर ख्याल आया के जब हाथ हुए होंगे खुद को घोड़े पा बड़े जाबर में पाया हूँ कैसे अब्बास मेरा खाक पे कैसे अब्बास मेरा खाक पे आया होगा ज़माने में मौजिज़ हशम आले कलाम।